إنا لله وإنا إليه راجعون. رضا بقضائه وتسليما لأمره. علماء کرام سے گزارش ہے کہ صفوں کو مرتب کیجئے گا، لائن مرتب کیجئے گا. جو علماء کرام پیچھے ہیں وہ آگے تشریف لے آئے ہیں اور لائنوں کو مرتب کیجئے گا. تھوڑا ذرا پیچھے پیچھے ہو جائیں علماء کرام، مہربانی فرمائیں. ذرا یہ جو پائپ جو لگے ہوئے ہیں اس کے ساتھ جو ہے وہ سب جو ہے پیچھے جی، اور پیر سے متصل سب بنا لیجئے گا. جو علماء کرام پیچھے ہیں وہ آگے آ جائیں، لیفٹ سائڈ سے الٹے دوسری طرف سے میرے لیفٹ سائڈ سے علماء آگے آ جائیں. یہ علماء کرام جو تشریف فرما ہے ذرا صفوں کو مرتب کیجیے، صفوں کو مرتب کیجیے. علماء کرام صفوں کو مرتب کیجیے. اسکاؤٹس کے برادران جو جنازہ لے کے آئے ہیں وہ پیچھے ہٹ جائیں، جو برادران جنازے کے ساتھ آئیں وہ پیچھے ہٹ جائیں. بڑے مہربانی برادران جو جنازے کے ساتھ آئیں خالی کریں اس جگہ کو، خالی کریں، پیچھے جائیں. مہربانی کریں یہاں سے پیچھے جائیں، علماء کے لیے جگہ دیں. یہ برادران آگے آنے میں بزرگ علماء تشریف لا رہے ہیں، راستہ یہاں سے خالی کیجیے. اس کونے کے جو لوگ ہیں وہ ہٹا دیں گے سامنے جو ہے سامنے سکون سے برادران یہ لیفٹ سائڈ پہ راستہ کلیئر کرا دیجیے علماء کے لیے. بزرگ علماء وہی شخصیات کو آگے آنے دیجیے علماء کرام کو تاکہ نماز شروع ہو سکے. اسکورٹس کے برادران ہیں وہ علماء کے لیے، بزرگ علماء کرام کے لیے راستہ کلیئر کرا دیجئے. علماء کو راستہ دیجئے، باقی برادران ذرا پیچھے جائیں، راستہ کلیئر کریں. علماء کرام ہے کہ قدم ذرا پیچھے ہٹیے تاکہ لائن سیدھی ہو، نماز شروع ہو سکے. ایک ایک قدم سیدھی ہے پیچھے ہٹیے لائن سیدھی ہو سکے. گیٹ سے تشریف لانے والے وہ ملے دائیں طرف، پیچھے جگہ ہے پیچھے مڑ جائے، پیچھے کی طرف مڑ جائے. گیٹ سے تشریف لانے والے دائیں طرف، پیچھے جگہ کافی جگہ ہے. محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
یہ جو جنازے کے گرد موجود افراد ہیں لائن کو سیدھی کریں تاکہ نماز شروع ہو سکے لائن سیدھی کیجئے تاکہ نماز